अस्सलामु अलैकुम। शाबाश मेरे चैनल देखने वाले दोस्तों, आपको बहुत मुझे खुशी हो रही है। आपको मैंने कहा था कि इन यूथियों का झूठ से मुकाबला करने के लिए लाजिम है कि नून लीग के जो दोस्त आपको वीलॉग करते हैं उनको आप हर तरीके से सपोर्ट करें और उनका चैनल सब्सक्राइब करें। और सारे चैनल, मैं सिर्फ कानूनी टीवी का नहीं कह रहा, सारे वो चैनल जो आप समझते हैं कि ये सच की बात बता रहे हैं और ये झूठ का मुकाबला कर रहे हैं, ये बहुत बड़ी बात है। आप यकीन करें, जब मैंने चैनल शुरू किया था ना, मुझे कितनी गालियां पड़ती थीं। ओए बाबा, ओए वकील, ओए तुम्हारी कब्र में टांगे हैं और तुम मर जाओगे, और ये है वो है। ये सब लोग ही फेस कर रहे होते हैं। ये कोई नई बात तो नहीं, यूथिया वगैरह। तो उनका मुकाबला हमने किया जब वो हुकूमत में थे। तब भी मैं, आपको पता है मेरी कितनी वीडियो होती थी जो मैं उनके जलसों में जाके हाई कोर्ट के दरमियान से गुज़र के बनाता था कि ये देखो, ये यूथिया का जलसा है और इमरान किस तरह से अपनी प्लेटें दाएं बाएं रख के तो हाई कोर्ट में पेश होते थे, और मैं आपको वीडियो दिखाता था और आप कहते थे वकील साहब आपकी जुर्रत को सलाम, कि हुकूमत भी इनकी है, पहले इनकी थी जब तब भी, और बाद में भी जब इमरान हाई कोर्ट आता था तब भी, तो मैं ये करता रहा हूँ। तो आप दोस्त बड़ा भरपूर ताउन कर रहे हैं, और आपने जनाब मेरी तहरीक जो मैंने ये चलाई है चैनल सब्सक्राइब करने की, आप उसके ऊपर भरपूर ताउन कर रहे हैं। मैं आपका बहुत शुक्रिया अदा कर रहा हूँ। ठीक है, ये कंटिन्यू रखें, ये सारा सिलसिला जारी रखें ताकि हम इंशाअल्लाह ताला इस झूठ का मुकाबला करें। ठीक है जी। अब आएँ जी, मैं आपको ये बताऊं कि जिस तरीके से ये कर रहे हैं जनाब के दिसंबर में हमारी हुकूमत आने वाली है और पता नहीं क्या होने वाला है और क्या नहीं होने वाला। ठीक है, दिसंबर में हमारी हुकूमत जी आने वाली है दिसंबर में। तो दिसंबर में क्यों आने वाली है? अक्टूबर में जी काजी फायज ईसा आ रहे हैं और इमरान खान आ रहे हैं, जेल से बाहर आ रहे हैं, और जनाब सुलह हो गई है, और शहबाज शरीफ और आसिम मुनीर की जनाब वो आपस में नहीं बन रही, और ये अफवाहें हैं। काश हमारे मुल्क में भी ये सोच आती कि हमने अपने मुल्क को आगे बढ़ाना है, जैसे हमारे पड़ोसी मुल्कों में ये है। इधर दुनिया में हर कहीं अपने मुल्क को आगे बढ़ाना है। ज़ात को पहले पीछे रखते हैं, मुल्क को आगे। यहाँ ज़ात को जनाब आगे ले आए हैं। जिस दिन हुकूमत बनती है दूसरे दिन बयान आ जाता है कि जनाब धांधली हुई है और ये हुकूमत नहीं चलेगी और इसको हमने गिराना है। यही चल रहा होता है ना, इसको हमने गिराना है। काश ऐसा ना होता और हमारी सोच अपने मुल्क के हिसाब से होती कि हमने मुल्क को कैसे आगे बढ़ाना है। तो आप सोचते, हर चीज़ सोचते कि जनाब मुल्क कैसे आगे बढ़ सकता है, हमारे बिजली के बहरान पे कैसे काबू कर सकते हैं, गैस के ऊपर कैसे। सर जी, ये सारी बुनियादी चीज़ें हैं, ये ख़त्म है। और ये ख़ास तौर पे मैं आपको ये बताऊं, पहले लड़ाई झगड़े होते थे, थोड़ा सा उसमें सुकून था। जब से ये इमरान खान आया है ना, 26 साल हो गए हैं या 25 साल हो गए हैं, जो नौजवान बच्चे इधर बड़े हुए हैं वो देख रहे हैं, ये तब से अमन नहीं है। उसने कहा जी मैं अमन लाऊंगा ही नहीं, मैं आराम से नहीं बैठने दूंगा। आप देखें 13 के इलेक्शन में नवाज़ शरीफ साहब जीते तो इमरान खान ने 126 दिन का धरना दिया, सिर्फ फसाद पैदा करने के लिए। यकीन करें, सिर्फ फसाद पैदा करने के। फिर उसके बाद 18 का जो इलेक्शन हुआ, नवाज़ शरीफ की 80 सीटें, 80 MNA की सीटें इमरान खान को दे दी गईं, और नवाज़ शरीफ साहब ने कहा जी कि मैंने कोई जो है ना वो नहीं करना, क्योंकि वो थे ही जेल में। मरीम नवाज़ भी जेल में थी, नवाज़ शरीफ भी जेल में था, और ये लालची इंसान इमरान खान, लालची गुंडा, ये जनाब चला गया कि मेरी हुकूमत बनाओ, और इसकी हुकूमत उन्होंने कमर जवेद बाजवा ने बना दी। मैं इसलिए कहता हूँ नवाज़ शरीफ साहब अंदर से क्यों नाराज़ हैं, और भी वजूहत हैं। एक ये भी है कि शहबाज शरीफ साहब ने और इस्टेब्लिशमेंट ने कहा है कि आप कमर जवेद बाजवा के ख़िलाफ़, फैज़ हमीद के ख़िलाफ़, साकिब निसार के ख़िलाफ़, आसिफ सईद खोसा के ख़िलाफ़
کوئی بات نہیں کر سکتے۔ ان کو مجبور کیا گیا کہ جناب آپ یہ چھوڑیں، یہ جو آپ جو وہ کر رہے ہیں نا اپنا یہ بیانیہ ووٹ کو عزت دو، یہ چھوڑو، تو وہ پھر بندہ آپ کو پتہ ہے پھر مجبور ہو جاتا ہے نا۔ اور اس میں یہ بھی شرائط ہوں گی کہ جناب ہم آپ کے بھائی کو لے آئیں گے، آپ فکر نہ کریں، اور یہ ہے وہ ہے۔ تو یہ بڑی زیادتی ہوئی ہے، اور یہ سازشی انسان جس کو ہم کہتے ہیں نواز شریف میں کمزوریاں ہیں، شہباز شریف میں ہے، لیکن ہمیں اس میں کوئی شک نہیں کہ وہ میڈ ان پاکستان لوگ ہیں، وہ پاکستان کے وفادار ہیں، وہ کچھ بھی ہو جائے وہ پاکستان کو نقصان نہیں پہنچاتے۔ تو جب کہ عمران خان کہتا ہے، اس کو کہتے تھے عمران خان یہ جلسہ نہ کرو، جلوس نہ کرو، مارشل لا لگ سکتا ہے، وہ کہتا ہے لگ جائے، مجھے کیا ہے، لگ جائے۔ تو اس کو کوئی احساس نہیں ہوتا کہ بھئی یہ ملک کے لیے کیا چیز بری ہے کیا نہیں۔ اور اب انہوں نے تو نعرہ یہ لگا دیا تھا کہ عمران ہے تو پاکستان ہے، لو جی گالی مکا دی تھی۔ ابھی ان کو بھی یہ ڈر خوف نہ ہو فوج کا اور گرفتاریوں کا اور عاصم منیر کا۔ آپ یقین کریں یہ KPK کا علیحدہ نعرہ لگا دیں کہ یہ ہمارا ملک ہے، KPK ہمارا ملک ہے، یہ لگا دیں۔ تو یہ چیزیں ہیں جو قومی سوچ عمران خان میں نہیں ہے۔ قومی پارٹی شاید وہ ہے، لیکن عمران خان کے اندر قومی سوچ نہیں ہے کہ وہ اس طریقے سے سوچے کہ اپنی چیز کو تھوڑا سا پیچھے کریں۔ پھر اس نے وہ دھرنے دیے، اور اب جب وہ ہارا تو اب دیکھیں کیا ہوا ہے، اس نے 9 مئی کر دی ہے۔ کتنی بڑی بات ہوئی ہے، 9 مئی کر دی ہے کہ جناب یہ کریں اور وہ کریں، اور ابھی بھی اس کے اب پھر نیا یو ٹرن لیا ہے۔ اچھا جی، نئے یو ٹرن پہ اوپر میں آج ایک پڑھ رہا تھا کسی شہباز گل کا یا کسی کا کہ اس بھیڑے روڑ نالو چپ چنگی ہے، تو پھر بھرپور طریقے نال معافی مانگ لی ہے۔ عمران خان نے معافی مانگی ہے نا، تو اندر سے جو اس کے کارکنان ہیں نا کافی پیچھے ہٹے ہیں، کارکنان پیچھے ہٹے ہیں ان کے کہ یہ کیا ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جب بھی PTI ختم ہوگی نا، یہ اپنے انہی کرموں کی وجہ سے، اپنے عملوں کی وجہ سے، اپنے اقدامات کی وجہ سے ختم ہوگی۔ نون لیگ اسے ختم کر بھی نہیں سکتی، نہ نون لیگ کا یہ ختم کرنے کی طرف وہ جا رہی ہے، وہ خود ہی ختم ہوگی، خود ہی اپنے اعمالوں کی وجہ سے اور اپنے انہی جیسے یو ٹرنوں کی وجہ سے ختم ہوگی۔ اور یہ جو کہہ رہے ہیں کہ عمران خان باہر آ رہا ہے، بھول جائیں بھائی، عمران باہر نہیں آ سکتا، جو مرضی۔ اچھا ہے کہ یہ بڑا تکیہ کر رہے ہیں منصور علی شاہ صاحب نے یہ فیصلہ دیا ہے نا مخصوص نشستوں کا۔ تو اس سے پہلے آپ کو پتہ ہے یہ قاضی فائز عیسیٰ کے کیمپ میں تھے، جب عطا بندیال تھے نا تو یہ قاضی فائز عیسیٰ کے کیمپ میں تھے۔ منصور علی شاہ کو میں اگر یہ دوسرے جو ہیں جاج مظاہر علی اکبر نقوی یا اعجاز الحسن وہ 200% تھے نا، گندے تھے، تو منصور علی شاہ صاحب کو میں اتنا دوں گا کہ یہ 20-25% ان کا جھکاؤ ہے، باقی 80% یہ میرٹ پہ فیصلے کرنے والے ہیں، اور یہ میرٹ پہ فیصلے کریں گے۔ اور پھر دیکھنا کہ یہی یوتھیے جو ہے وہ ان کو وہ کریں گے۔ ویسے تو میں نے اور سکیم دی ہے گورنمنٹ کو کہ آپ اتنا رسک ہی نہ لیں، منیب اور منصور علی شاہ کو چھوڑ کے جو اگلے نمبر پہ ہے نا اس کو چیف جسٹس بنا دیں، جیسے آپ نے لاہور ہائی کورٹ میں بنایا ہے، یہی لاگو ہوتا ہے نا وہاں پہ بھی قانون۔ سینئر موسٹ ہونا چاہیے، لیکن وہ آپ انتظامی حوالے سے کر دیتے ہوتے ہیں، تو وہ حکومت کرے، اگر اس میں ہمت ہے تو وہ یہ کر سکتے ہیں، اگر ہمت ہے تو۔ ہمت نہیں ہے تو پھر وہ یہ کام نہیں کر سکتے، ٹھیک ہے۔ تو یہ ہماری تجاویز ہیں، اور دوسرا یہ ہے کہ نواز شریف صاحب جناب گھر سے باہر نکلے۔ میرے خیال ہے یہ ایک جو ہے نا جلوس کہہ لیں یا وہ کیا کہیں، ریونڈ روڈ پہ نکالا جائے کہ نواز شریف باہر آؤ، ٹھیک ہے نا جی، یہ جلوس نکالا جائے، مجھے یہ لگتا ہے نکالنا پڑے گا، کیونکہ وہ بالکل خاموش بیٹھے ہیں، پتہ نہیں گرمی ان کو لگ گئی ہے یا کیا۔ ویسے جب سے وہ آئے ہیں خاموش ہی ہیں، تو ان کو باہر نکلنا چاہیے۔ وہ
اے ٹیم تبھی ہماری سامنے آئے گی کہ کیپٹن ہمارا جو ہے نا نواز شریف صاحب وہ باہر آئے. کیا خیال ہے آپ کا؟ تو کیپٹن آئے گا نا تو سارے اتحاد بھی ٹھیک ہو جائیں گے. اور جو روٹھے ہوئے لوگ تھے، میں نے بہت کوشش کی تھی کہ ان کو نواز شریف صاحب منانے جائیں، لیکن نواز شریف صاحب ان کو منانے نہیں گئے. اب ان کی مرضی ہے، ہم تو مشورے دے رہے ہیں اور دیتے رہیں گے. تو ایک دفعہ پھر آپ کوشش کریں چینل سبسکرائب کرنے کی اور حوصلہ افزائی کے لیے. اور جو گروپ لائف انشورنس کے دوست ہیں وہ مجھے اپنا شناختی کارڈ بھیجیں، ریٹائرمنٹ کا لیٹر بھیجیں، اور واٹس ایپ پہ 0300472572 ان کو میں پھر بتاؤں گا کہ آپ کا یہ کیس ہم جو ہے نا وہ شامل کر دیتے ہیں پرانے کیسوں کے ساتھ، تاکہ آپ کو انتظار نہ کرنا پڑے. ٹھیک ہے جی، اللہ حافظ.